अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में अल्लाह के एक ऐसे करिश्मे के हवाले से एक ऐसा वाक़या लेकर हाजिर हूँ जिसे सुनने के बाद यकीनन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आपको पता चलेगा कि अल्लाह ताला इंसानों से कितनी मोहब्बत करता है और किस किस तरीके से इंसानों की मदद फरमाता है। कहते हैं कि एक समुद्री जहाज में बहुत सारा सामान लोड था और समुद्री तूफान की वजह से वो जहाज हिचकोले खाने लगा। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि जब समुद्र में तूफान बढ़ता है तो जहाज अपना तवाज़ुन बरकरार नहीं रख पाता और इस जहाज के साथ भी ऐसा ही वाक़या पेश आ रहा था। जहाज के कैप्टन ने ये फैसला किया कि जहाज के वजन को कम किया जाए ताकि इसके तवाज़ुन को बरकरार रखते हुए न सिर्फ जहाज को बचाया जाए बल्कि इसमें मौजूद सामान और इंसानों की जिंदगियों को भी बचाया जा सके। कैप्टन ने फैसला किया कि एक सौदागर के सामान जो है उसे समंदर के अंदर फेंक दिया जाए और यही वो तरीका था कि जहाज के वजन को कम करके उसके तवाज़ुन को बरकरार रखा जा सकता था। जिस ताजिर का सामान फेंका जा रहा था उसने इस बात से इत्तेफाक नहीं किया और उसने एतराज किया और उसने मशवरा देते हुए कहा कि ऐसे तो मेरा सारे का सारा सामान नुकसान हो जाएगा और इसको हम एक और तरीके से कर सकते हैं। इस जहाज में मौजूद तमाम ताजिरों के थोड़े थोड़े सामान को समंदर में फेंक दिया जाए। ऐसे में एक तो नुकसान भी तमाम लोगों का बराबर होगा और किसी एक का नुकसान नहीं होगा और जहाज को भी डूबने से बचाया जा सकता है। लेकिन इस बात को लेकर तमाम ताजिर भी एतराज करने लगे और उन्होंने इस ताजिर की बात से इत्तेफाक नहीं किया और बाकी के तमाम ताजिरों ने मिलकर ये फैसला किया कि इस ताजिर के सामान के साथ इस ताजिर को भी समंदर के अंदर फेंक दिया जाए और उन सब लोगों ने मिलकर ऐसा ही किया। उस ताजिर को सामान के साथ समंदर के अंदर फेंक दिया। उस ताजिर ने सामान को छोड़ अपनी जान बचाने के लिए तैरने की बहुत कोशिश की क्योंकि वो बहरी जहाज समंदर के ऐन बीच में मौजूद था तो किनारों तक पहुंच पाना मुश्किल था, तो तैरकर उसके लिए भी मुमकिन नहीं था। और चूंकि समंदर के तूफान की वजह से समंदर की लहरें और मौजें बहुत ही ऊंची थी, ऐसे में उसका तैर पाना नामुमकिन था। चंद लम्हे तो उसने तैरने की कोशिश की लेकिन जल्द ही वो समंदर की लहरों और मौजों और लहरों में फंस गया और बेहोश हो गया। इसके बाद उस ताजिर के साथ क्या हुआ उसे कुछ मालूम नहीं था, लेकिन उसे जब होश आया उसने देखा कि वो एक जजीरे के पास पड़ा हुआ है जिसके बारे में उसे पता ही नहीं कि वो कौन सी जगह और मौजिज़ाना तौर पर यहाँ कैसे बचकर वहां पहुंच गया था। समंदर की तेज लहरों ने उसे एक ऐसे जजीरे पर पहुंचा दिया था कि जहां पर दूर दूर तक कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। ताजिर ने अपने आसान को बहाल करते हुए चलने की बहुत कोशिश की लेकिन वो कमजोरी की वजह से इतना निढाल हो चुका था कि वो दोबारा घुटनों के बल गिर जाता था। फिर वो अल्लाह के हुजूर सर सुजूद होकर अल्लाह ताला से दुआ मांगता था कि जिस अल्लाह ने उसे इतने गहरे बड़े समंदर से यहाँ जिंदा पहुँचा दिया है तो बेशक वही ज़ात है जो मुझे इस प्रॉब्लम से भी निकाल सकती है। ऐसे ही वक्त गुजरता रहा और वो फल और दरख्त खरगोश वगैरह का शिकार करके अपना गुजारा करने लगा। अब जंगल में उसके पास कोई और सामान तो है नहीं था, इसलिए अपने आप को सर्दी गर्मी की शिद्दत से बचाने के लिए लकड़ियां इकट्ठी करके उसने छोटी सी झोंपड़ी बना ली थी। उस दिन हुआ कुछ यूं कि जब वो ताजिर अपने लिए खाना बना रहा था तो उसी दौरान तेज हवा चल पड़ी। खाना बनाते वक्त जलाई गई आग तेज हवा की वजह से उसकी झोंपड़ी तक पहुंच गई और उसकी झोंपड़ी को जलाकर राख कर देती है। उस शख्स ने आग बुझाने की लाख कोशिश की, लाख जतन किए, लेकिन वो इसमें मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गया। पहले समंदर में होने वाले इस वाक़े के बाद और अब इस जंगल में अकेले जहां पर वो खाना बना रहा था, तेज हवा ने इस तरह से उसकी घुटिया को जलाया। वो बहुत ही ज्यादा दिल बर्दाश्त हुआ और अल्लाह के हुजूर मुनाजात करने लगा, गिड़गिड़ाने लगा कि ए अल्लाह, आखिर मेरे साथ ही ऐसा क्यों? पहले मुझे गलत तरीके से समंदर में फेंक दिया गया, फिर जैसे तैसे करके मैं यहाँ तक पहुँच पाया और अब जबकि मैंने अपना सर छुपाने के लिए एक छोटी सी झोंपड़ी बनाई और अब इस तेज हवा ने मेरी इस झोंपड़ी को भी जला डाला है। एक तो मैं इस जगह के बारे में नहीं जानता कि मैं किस जगह पर मौजूद हूँ, न यहाँ आसपास कोई मदद
کرنے والا ہے، میں جگہ پر بالکل اجنبی ہوں، یا اللہ یہ ساری آفتیں مصیبتیں مجھ پر ہی کیوں آتی ہیں؟ ایسے عالم میں وہ صداگر مناجات کرتے ہوئے گڑ گڑاتے ہوئے رات کو بھوکا ہی سو گیا، لیکن جب صبح ہوتے ہی سورج کی کرنوں نے اس کی آنکھ پہ دستک دی، اس کی آنکھ کھلی تو ایک عجیب و غریب منظر اس کی آنکھوں کے سامنے تھا کہ جس کو دیکھنے کے بعد وہ بہت ہی زیادہ حیران تو تھا ہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ بہت ہی خوش بھی تھا کہ اللہ نے اس کی سن لی تھی، اور ایک ایسا منظر اس کی آنکھوں کے سامنے تھا کہ جسے اس نے خوشی سے نہال کر لیا تھا۔ جی ہاں، ایک بحری جہاز اس جزیرے کے پاس موجود تھا، اور اس جہاز کے پاس ایک کشتی ہے جو اس جزیرے کے پاس آ کر رکی ہے۔ اس کشتی میں چند لوگ موجود ہیں جو اسے لینے کے لیے آئے ہیں۔ یہ سارا منظر دیکھنے کے بعد وہ خوش تو بہت تھا، لیکن اس کے من میں ایک سوال ضرور موجود تھا، اور اس نے ان لوگوں سے پوچھا کہ آخر وہ اسے کیسے ڈھونڈنے میں کامیاب رہے۔ وہ لوگ کہنے لگے کہ ہمیں آگ سے نکلتا ہوا دھواں دیکھا، اور ہمیں ایسا فیل ہوا کہ یہاں پر کوئی انسان موجود ہے جو ہمیں مدد کے لیے پکار رہا ہے۔ کیونکہ پیارے دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ ایسے مقامات پر دھوئیں کا استعمال کر کے ہی اطلاع دی جاتی ہے کہ وہ دھواں مختلف رنگوں کا ہوتا ہے جو موجودہ حالات کی حقیقت کے بارے میں دوسروں تک مطلع کرتا ہے۔ اس صداگر نے ان لوگوں کو اپنی پوری آپ بیتی سنائی کہ کس طرح سے وہ معجزانہ طور پر سمندر کی لہروں سے اور موجوں سے بچتے ہوئے یہاں تک پہنچتا ہے، اور پھر یہاں اس کے ساتھ کیا حادثہ پیش آیا۔ ان لوگوں کو جیسے ہی اس جہاز کے بارے میں علم ہوا تو وہ کہنے لگے کہ جس جہاز کی آپ بات کر رہے ہیں اس جہاز کو تو ڈاکوؤں نے لوٹ لیا تھا۔ اس جہاز کے اندر جتنے بھی لوگ موجود تھے ان سب کو ڈاکوؤں نے جان سے مار ڈالا۔ جب وہ تاجر یہ بات سنتا ہے تو وہ فوراً اللہ کے حضور سر سجود ہو کر اللہ کا شکر ادا کرتا ہے کہ بے شک وہی بہتر فیصلہ کرنے والا ہے، اور جو وہ کہتا ہے وہی بہتر ہوتا ہے۔ تو پیارے دوستو، اس واقعے سے سبق ملتا ہے کہ بے شک وقتی طور پر جو ہمیں لگ رہا ہے کہ ہم پر مشکلات وقت ہے، ہم کسی مصیبت میں گھرے ہوئے ہیں، لیکن یہ بات یاد رکھے گا کہ اللہ ہی بہتر کارساز ہے، وہی بہتر فیصلے کرنے والا ہے، اور بے شک جو وہ کرتا ہے وہی بہتر ہوتا ہے۔ ہم سب کبھی بھی کسی مشکلات کا شکار ہوں تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اس بات پر راضی رہنا چاہیے کہ اللہ جو کر رہا ہے وہ بہتر ہے، اس میں کوئی نہ کوئی ہمارے لیے بہتری اور اچھائی چھپی ہوئی ہے۔ زندگی میں انسان کو بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کبھی انسان ان مسائل اور ان پرابلمز کی وجہ سے دل برداشتہ بھی ہو جاتا ہے، لیکن ہمیشہ ایک بات یاد رکھے گا کہ جن لوگوں کا ایمان اللہ تعالیٰ پر پختہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی مدد ضرور فرماتا ہے۔ ان مشکلات اوقات کے اندر جن لوگوں کے ایمان ڈول جاتے ہیں، بے شک وہی لوگ ہوتے ہیں جو تباہی اور بربادی کی جانب جاتے ہیں، اور جو لوگ اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے ہر مشکل وقت میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مشکلیں بھی آسان فرما دیتا ہے۔ سمندر کی گہرائیوں میں رہنے والے جانوروں کو خوراک بھی اللہ تعالیٰ پہنچاتا ہے، پتھر میں رہنے والے کیڑے کی خوراک بھی اللہ تعالیٰ پہنچاتا ہے، اور انسانوں سے تو اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے۔ ایک ماں اپنی اولاد کی خاطر اپنی جان قربان کر سکتی ہے، اس کو کسی مشکل میں نہیں دیکھ سکتی ہے، تو اللہ کی ذات تو وہ ہے جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتی ہے۔ تو اندازہ کیجئے کہ وہ ہمیں کسی مشکلات میں، کسی تکلیف میں کیسے ڈال سکتا ہے۔ ہاں، جان کی گھڑی ضرور ہو سکتی ہے، بس کامیاب ہے وہ شخص جو اللہ کی رضا میں راضی رہتا ہے اور ہر مشکل میں، ہر پریشانی میں اللہ کا شکر بجا لاتا ہے، اور اسی کی وحدانیت کا اعلان کرتے ہوئے اسی کے سامنے گڑ گڑا کر دعائیں مانگتا ہے، اسی کا ذکر و اذکار کرتا ہے۔ انسان اکثر اپنی غلطیوں کی وجہ سے مختلف مسائل کا شکار ہوتا ہے، لیکن جب اللہ کے حضور سر سجود ہو کر اس سے دعائیں مانگی جاتی ہیں، گڑ گڑا کر اس کے سامنے رویا جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ان تمام مشکلات کو دور کر دیتا ہے۔ ناظرین گرامی، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو دل سے لائک کریں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں۔ اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔